بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب والصلاة والسلام علی النبی الكریم وعلى آلہ الکریم اجمعین اما بعد آج کے ہماری ویڈیو کا ٹاپک ہے خلفہ راشدین کی زندگی کے مختصر احوال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رسالت اور نبوت کی ذمہ داری کما ہوں ادا کرنے کے بعد بارہ رب الاول گیارہ ہجری کو تقریباً 63 سال کی عمر میں وفات پا گئے تو آبل السلام کی وفات کے بعد گیارہ ہجری سے لے کر چالیس ہجری تک حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ حضرت علی المرتضی رضی اللہ عنہ نے خلافت کی ذمہ داریاں بخوبی انجام دیں تو گیارہ ہجری سے لے کر چالیس ہجری تک کا جو یہ زمانہ ہے دور حکومت ہے اس کو تاریخ اسلام میں خلاف دے راشتہ کے نام سے موصوم کیا جاتا ہے گیارہ ہجری سے لے کر چالیس ہجری تک کا جو ٹائم پیریڈ ہے زمانہ ہے اس کو تاریخ اسلام میں خلاف راشدہ کے نام سے موصوم کیا جاتا ہے اور ان چار جلیل القدر صحابہ کرام کو خلفائے راشدین کے نام سے مانا جاتا ہے اور جانا جاتا ہے احادیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کے اندر ہی خلافۂ راشدین اور ان کے زمانے کی پیشن گوئی فرما دی تھی ترمزی اور ابو داؤد شریف کی ایک حدیث ہے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم میری اور میرے بعد آنے والے خلافۂ راشدین کی سنت کو مضبوطی کے ساتھ پکڑ لو کیا فرمایا نبی اسلام نے اس حدیث میں دوبارہ سنے کہ تم میری اور میرے بعد آنے والے خلافۂ راجدین کی سنت کو مضبوطی کے ساتھ پکڑ لو علامہ سیدتی رحمۃ اللہ علیہ نے فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو یہ ارشاد ہے کہ تم میری اور میرے بعد آنے والے خلفۂ راجدین کی سنت کو مضبوطی سے پکڑ لو وہ فرماتے ہیں اس سے مراد یہی چاروں خلفاء ہیں یعنی حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ حضرت عمر حضرت عثمان حضرت علی المرتضی رضی اللہ عنہم وہ کہتے ہیں ان سے اس حدیث سے چاروں خلفہ مراد ہیں اور ان کا تعلق جو ہے قبیلہ کلیش سے تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک اور ارشاد ہے جو نبی السلام نے پیشن گوئی فرمائی تھی کہ میری امت میں خلافت تیس سال تک رہے گی میری امت میں خلافت تیس سال تک رہے گی پھر بادشاہت ہو جائے گی میری امت میں خلافت تیس سال تک رہے گی پھر بادشاہت ہو جائے گی اسی طرح نبی علیہ السلام نے ایک اور حدیث میں ارشاد فرمایا کہ تمہارے دین کی ابتدا میں نبوت اور رحمت ہے تمہارے دین کی ابتدا میں نبوت اور رحمت ہے پھر خلافت اور رحمت ہوگی پھر خلافت اور رحمت ہوگی پھر بادشاہت اور جبریت ہو جائے گی پھر بادشاہت اور جبریت ہو جائے گی تو معارقین فرماتے ہیں کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ اور ان کے بعد جو خلافت تھی وہ آہستہ آہستہ وہ بادشاہت میں تبدیل ہوتی چلی گئی اور جو مسلمانوں کا خلیفہ ہوتا تھا وہ ایک اس نے ایک بادشاہ کی حیثیت اختیار کر لی ٹھیک ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اہم بات یہ بھی آپ کو بتانا چاہوں گا کہ مورخی نے حضرت حسن بن علی رضی اللہ عنہ اور حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کی صلح سے قبل جو حضرت حسن کی سات ماہ کی خلافت تھی اس کو بھی مورخین نے خلافت راشدہ کے اندر ہی شمار کیا ہے حضرت حسن کی اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کی جو صلح ہوئی تھی اس سے پہلے جو حضرت حسن کی سات ماہ تک خلافت رہی تھی اس کو بھی مورخین نے خلافت راشتہ میں شمار کیا ہے اور اس کی وجہ یہ ہے کیونکہ اگر ان کے سات ماہ خلافتی راستوں میں شمار نہ کیا جائے تو وہ تیس سال پھر پورے نہیں ہوتے نبی اسلام نے تیس سال فرمایا تھا نا کہ تیس سال خلافت رہے گی میرے بعد تو پھر جب جب تک حضرت حسن کی سات ماہ کی خلافت کو اس میں نہ شامل کیا جائے تو تیس سال پورے نہیں ہوتے اچھا بعض معارقین نے حضر عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ کو ان کو بھی حکمن پانچواں خلیفہ شمار کیا ہے پانچواں خلیفہ حکمن کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ وہ بھی بالکل خلافہ راج کی جو ہے طرز پہ انہوں نے حکومت اپنی کی تھی ایک ہے لفظ خلافت صحیح ہے اور ایک ہے خلفاء راشدین ٹھیک ہے تو خلافت کا کیا مطلب ہوتا ہے اس کو سمجھ لیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جن لوگوں نے دینی اور دنیاوی امور میں لوگوں کی ویسی ہی سرپرستی کی جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کی تھی اور احکام خداوندی کو نافذ کرایا اور احکام خداوندی کو نافذ کرایا اس کو جو ہے کہا جاتا ہے خلافت اس کو کیا کہا جاتا ہے خلافت دوبارہ سن لیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جن لوگوں نے دینی اور دنیاوی امور میں لوگوں کی سرپرستی کی اور احکام خداوندی کو نافذ کرایا اور ان کا طرز حکومت بالکل وہی تھا جو نبی علیہ السلام کا تھا تو اس کو خلافت کہا جاتا ہے اور جن لوگوں نے اس طرح سے حکومت کی اس کو کہا جاتا ہے ان کو کہا جاتا ہے خلفہ راشدین ان کو کہا جاتا ہے خلفہ راشدین اور وہ چار ہیں حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ حضرت علی رضی اللہ عنہ ٹھیک ہے اور بعض مورخین نے حضرت حسن کی جو ساس ماہ کی خلافت تھی اس کو بھی اس کے اندر شمار کیا ہے سب سے پہلے میں آپ کے سامنے جو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی خلافت تھی اس کے مختصر احوال بیان کرنے لگا ہوں آپ کی جو خلافت کا زمانہ ہے وہ گیارہ ہجری سے لے کر تیرہ ہجری تک ہے تو آپ کا تعارف کیا ہے اور آپ کے فضائل کیا ہیں تو سب سے پہلے ہم اس کو جان لیتے ہیں آپ کا جو پورا نام تھا عبداللہ بن ابی قحافہ تھا عبداللہ بن ابی قحافہ آپ کا نام تھا کنیت آپ کی ابو بکر تھی اور صدیق آپ کا لقب تھا جب نبی اسلام کو میراج کرائی گئی تو نبی اسلام نے جب بتایا کہ سارا واقعہ کہ میرے مجھے میراج کرائی گئی ہے سارے واقعات سنائے تو سب سے پہلے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے آپ کی تصدیق کی تھی آپ کی بات کو کہا تھا کہ آپ بالکل سچ کہہ رہے ہیں تو اس لیے آپ کا لقب پڑ گیا تھا اس کے بعد سے اور آپ کو سب کہنے لگے تھے صدیق ٹھیک ہے تو آپ اسلام کا بلائج نبی اسلام کی کو جس دن اللہ تعالیٰ نے نبوت عطا کی تو سب سے پہلے عورتوں میں حضرت خدیجہ طالغبراہ رضی اللہ عنہ آپ پر اسلام لائیں اور اسی دن مردوں میں سب سے پہلے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اسلام قبول کیا تو آپ کی تبلیغ سے بے شمار صحابہ کرام و اسلام میں داخل ہوئے بڑے بڑے صحابہ کرام ان میں مثلا ایک تھے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ عنہ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ حضرت طلح بن عبید اللہ رضی اللہ عنہ اور سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ حضرت بکر صدیق رضی عنہ نے اپنی ساری زندگی علیہ کلمت اللہ اور اسلام کے احیاء میں لگا دی صحیح ہے اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو بہت زیادہ مال و دولت عطا فرمایا تھا تو آپ جو ہے بہت زیادہ سخاوت کے ساتھ اور فراوانی کے ساتھ اللہ کے راستے میں مال کو اپنے خرچ کرتے تھے صحیح ہے مثال کے طور پر آپ نے بہت سارے غلاموں کو آزاد کرایا جن میں سے ایک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے موزن خاص تھے یعنی حضرت بلال رضی اللہ عنہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو ایک اور مقام یہ بھی حاصل ہے کہ آپ جو ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سسر لگتے ہیں سسر ہیں کیونکہ آپ کی جو صاحبزادی تھی حضرت عائشہ رضی الحا ان سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کر لیا تھا حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کے انتقال کے بعد صحیح ہے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو ایک اور فضیلت یہ بھی حاصل ہے کہ آپ السلام کے وہ ہجرت کے ساتھی تھے قرآن میں طوبہ کی آیت نمبر چالیس میں بھی اللہ تعالیٰ نے اس کا ذکر فرمایا کہ صحیح ہے تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو ثانیت نین کے لقب سے وہاں پہ قرآن میں ذکر فرمایا ہے تو اس سے مراد کون ہے وقت صدیق رضی اللہ عنہ ہے تو اچھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے ہی آب علیہ السلام کی وفات سے پہلے آپ نے تقریباً سترہ نمازیں آب السلام کی زندگی میں ہی وہ مسجد نبی میں آپ نے امامت کر کے صحابہ کو پڑھائی تھیں اور جس دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا تو اس دن کی جو فجر کی نماز تھی وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بکر کی امامت پہ پڑھی اور پیچھے صحابہ کرام بھی موجود تھے ٹھیک ہے اچھا جب نبی علیہ السلام کی وفات ہوگی تو نبی السلام کی وفات کے بعد صحابہ کرام نے مشورے سے آپ کو یعنی حزاب بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو خلیفہ اول منتخب کیا اور متعین کیا اب آپ کی خلافت کے چند نمایاں کارنامے ہیں جو میں اب آپ کے سامنے بیان کرنے لگا ہوں نمبر ایک حضر اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ کا لشکر جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ملک شام روانہ کیا تھا پھر نبی السلام کی وفات کا سن کر وہ لشکر واپس آیا تھا لیکن حضرت بکر نے دوبارہ اس لشکر کو روانہ کیا تھا جس نے کیسر کے جو فوجیں تھیں اس کو جو ہے شکست دی تھی اور فتح واپس آئے تھے اور صحیح سالم واپس آئے تھے تو یہ آپ کے دور حکومت کا ایک بہت بڑا کارنامہ ہے دوسرا یہ کہ حضرت بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے دور میں کچھ لوگ مرتد ہو گئے تھے اور کچھ لوگوں نے زکوۃ کا انکار کرنا شروع کر دیا تھا اور کچھ لوگوں نے نبوت کے دعوے کرنا شروع کر دیے تھے تو حضرت و بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے نبی اسلام کے وفات کے بعد ان تمام فتنوں کا خاتمہ کیا اور ان کے خلاف قتال کیا تو یہ آپ کی دور حکومت کا ایک بہت بڑا کارنامہ ہے اسی طرح حضرت بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے دور حکومت کا ایک نمایاں کارنامہ یہ بھی ہے کہ جب جنگ امامہ میں صحابہ کرام جو حافظ قرآن تھے ان کی ایک بہت بڑی تعداد شہید ہوئی تو آپ عنہ نے قرآن مجید کو ایک جگہ آیا یعنی ایک کتابی شکل میں جمع کرنے کا حکم دیا ٹھیک ہے تو یہ آپ کی دور حکومت کے نمایاں کارنامے تھے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا تیرہ ہجری میں انتقال ہوا جیسا کہ میں نے آپ کو شروع میں بتایا کہ گیارہ ہجری سے تیرہ ہجری تک آپ کی حکومت تھی تو پھر اس کے بعد حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کا جو حجرہ تھا وہیں پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک پہلو میں آپ کو دفن کیا گیا اور آپ کی عمر کتنی تھی وفات کے وقت حضر و صدیق رضی اللہ عنہ کی عمر مبارک وہ وفات کے بعد تقریباً جو ہے وہ 63 سال تھی اور آپ کی جو خلافت کا ٹائم ہے وہ ٹوٹل بنتا ہے دو سال تین ماہ دس دن دو سال تین ماہ دس دن آپ کی خلافت کا ٹائم ہے ٹوٹل اس کے بعد میں آپ کے سامنے حضرت عمر فروق رضی اللہ عنہ کی خلافت کے مختصر احوال بیان کرنے لگا ہوں تو آپ کی جو خلافت کا زمانہ ہے وہ تیرہ ہجری سے لے کر تئیس ہجری تک ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی جو خلافت کا دور ہے وہ کب سے شروع ہوتا ہے تی... تیرہ ہجری سے تیرہ ہجری سے شروع ہوتا ہے اور تئیس ہجری تک آپ کی خلافت کا دور ہے تو سب سے پہلے آپ کا ہم تعارف اور کچھ فضیلتیں جان لیتے ہیں کہ آپ کا جو نام تھا وہ پورا نام تھا عمر بن خطاب اور آپ کی کنیت ابو حفص اور لقب آپ کا تھا فاروق فاروق کا مطلب ہوتا ہے حق کو باطل سے الگ کرنے والا تو نبوت کے چھٹے سال یعنی سال کی عمر میں آپ جو ہے اسلام لائے اور مردوں میں جو لوگ سب سے پہلے اسلام لائے انتالیس مرد آپ سے پہلے اسلام قبول کر چکے تھے تو آپ جو ہے چالیسویں نمبر پہ اسلام لائے آپ رضی اللہ کے اسلام لانے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی بہت خوش ہوئے تھے اور صحاب بھی بہت خوش ہوئے تھے اور سب صحابہ اکرام نے نعرہ تکبیر نہیں تکبیر کی آواز بلند کی تھی تو کیونکہ آپ کے اسلام لانے سے مسلمانوں کو بہت زیادہ تقویت ملی تھی اور آپ کے اسلام لانے کے بعد پھر مسلمان کُلم کھلا جو ہے وہ تبلیغ کرنا انہوں نے شروع کر دی تھی تو نبی علیہ السلام کے ساتھ تمام غزوات میں آپ شریک رہے اور قرآن مجید جو ہے جیسے ہم نے پیچھے پڑھا کہ اگرچہ حضرت بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے زمانے میں پہلی دفعہ سرکاری طور پر اس کو ایک کتابی شکل میں جمع کیا گیا تھا لیکن یہ جو تجویز تھی یہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی تھی کہ حضرت بکر صدیق رضی اللہ عنہ شروع میں نہیں مان رہے تھے ان کا شرع صدر نہیں ہو رہا تھا لیکن حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے بار بار ان اسرار کیا تو حضرت عمر کا اصرار کی وجہ سے حضرت بکر کا بھی جو ہے اس بارے میں شرع صدر ہو گیا تھا اور آپ جو ہے اس عمل کے لیے تیار ہو گئے تھے اچھا آپ کی ایک نمایاں فضیلت یہ بھی ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی کہ مدینہ کی طرف مسلمانوں نے حجرت ہجرت کی تھی وہ خفیہ طور پہ کی تھی چھپ کر کی تھی لیکن حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے جو ہے ہجرت کی تھی تو یہ آپ کا ایک بہت بڑا کارنامہ ہے ٹھیک ہے اچھا حضر بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اپنے مرض الوفات میں یہ صحابہ کرام کے مشورے سے آپ کو جو ہے مسلمانوں کا دوسرا خلیفہ متعین کر دیا تھا یعنی اپنی وفات سے پہلے ہی یعنی کہ ان کو ان کا نام ان کو نامزد کر کے چلے گئے تھے کہ میرے بعد یہ مسلمانوں کے خلیفہ بنیں گے اور حضرت عمر فروق رضی اللہ عنہ وہ سب سے پہلے مسلمانوں کے خلیفہ ہے جن کو امیر المومنین کا خطاب دیا گیا ٹھیک ہے آپ کے زمانے میں کون کون سے ملک فتح ہوا ہے عراق آپ کے زمانے میں فتح ہوا فارس علاقے میں زمانے میں فتح ہوا یعنی ایران جس کو ہم کہتے ہیں شام اور مصر یہ سارے جو ملک ہیں یہ حضرت عمر فاروق رضی عنہ کے زمانہ خلافت میں فتح ہوئے اور آپ کا ایک نمایاں کارنامہ یہ بھی ہے کہ اسلامی جو کیلنڈر ہے یعنی جو ہجری سال ہم کہتے ہیں ہجری کیلنڈر تو یہ جو کیلنڈر ہے اسلامی کلنڈر یہ حضرت عمر فاروق رضی عنہ جو ہے اس کے بانی ہے اور آپ ہی کے دور میں اس کا آغاز ہوا افتتاح ہوا اور اس کے علاوہ آپ ہی کے دور میں کوفہ اور بصرہ شہر جو ہیں یہ عراق کے دو بڑے شہر ہیں کوفہ اور بصرہ ان کو جو ہے آباد کیا گیا اور آپ کے دور حکومت کا ایک کارنامہ یہ بھی ہے کہ ماہ رمضان میں نماز تراوی کی جو باجماعت نماز ہے تو اس کا جو ہے اہتمام بھی عمر رضی اللہ عنہ کے دور حکومت میں ہوا اچھا اور آپ کی حکومت کا ایک اور نمایاں کام یہ بھی ہے کہ زکاة کی آمدنی کے لیے بیت المال کا جو ہے وہ ادارہ ایک قائم کیا گیا ٹھیک ہے, ہے؟ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو جو ہے شہید کر دیا گیا تھا کہ آپ جو ہے مسجد نبوی میں 23 ہجری میں اور چھبیس الحجہ کو چھبیس الحجہ تھی اور 23 ہجری تھی اور آپ رضی عنہ مسجد نبوی میں فجر کی نماز کی امامت کروا رہے تھے تو اسی دوران ایک مجوسی غلام تھا اس کا نام تھا فیروز مجیوسی المذہب غلام تھا اس کا نام تھا فیروز اس نے خنجر سے حضر عمر فاروق رضی عنہ پر حملہ کیا آپ زخمی ہوئے اور اس زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے چار دن کے بعد یعنی یکم محرم الحرام چوبیس ہجری کو حضر عمر فاروق رضی اللہ عنہ انتقال فرما گئے آپ کی شہادت ہو گئی ٹھیک ہے تو پھر اس کے بعد نبی علیہ السلام اور ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے پہلو میں ہی آپ کو حضرت عائشہ کے حجرے میں آپ کو دفن کیا گیا آپ کی خلافت کا ٹوٹل ٹائم کتنا تھا دس سال چھ ماہ اور چار دن دس سال چھ ماہ چار دن آپ کی حکومت تھی